अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अच्छा 2 दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं अपनी नाइट की रूटीन शेयर करूंगी, लेकिन जो है ना मैं बिल्कुल भी आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकी क्योंकि मोहम्मद उरहान जो है ना वो बीमार हो गया था और मुझे वीडियो एडिट करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला। आप लोगों को पता है जब बच्चे बीमार हो जाते हैं ना तो फिर माँओं के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है मोबाइल को जो है ना उठाना। तो बस मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था, तो मैं बिल्कुल भी नहीं उठा सकी मोबाइल। तो मैंने कहा चलें आज आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ कि मैंने जो है ना अपनी नाइट की रूटीन जो शेयर करनी थी। मैं आप लोगों को दिखाऊं कि नाइट में जो है ना क्या क्या एक्टिविटीज़ होती हैं और कैसे जो है ना रात गुजरती है। तो अभी जैसे आप लोग देख सकते हैं 8:30 हो रहे हैं। अच्छा आप लोग देख रहे होंगे मेरे पीछे कि मैंने जो है ना अपने रूम की सेटिंग भी थोड़ी बहुत चेंज कर ली है, तो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखें बेड को, पहले बेड जो है ना वो इस तरफ था, इस वॉल पे, वॉशरूम के साथ वाली वॉल पे, लेकिन अभी जो है ना हम लोग यहाँ से ले आए हैं, यहाँ पे बेड ले आए हैं। आगे आ गया मेरा सिटी और यहाँ पे जो है ना कंप्यूटर टेबल हमने सेट कर लिए क्योंकि इसके बाबा का जो है ना वो काम होता था, तो फिर इनको जो है ना वो वहाँ दूसरे वाले रूम में बैठना पड़ता था। तो बस यहाँ पे हम लोगों ने सेट कर लिए और कुछ इस तरीके से रूम लग रहा है मेरा भी, ये आप लोग देखें। और बाकी भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। बाहर की सेटिंग तो खैर वैसे ही है, ये देखिए। मोहम्मद उरहान के रूम जो है ना इंशाल्लाह डीप क्लीनिंग करनी है, तो वो आप लोगों के साथ जो है ना मैं शेयर करूँगी क्योंकि मोहम्मद उरहान की जो है ना अलमीरा वगैरह काफ़ी हफ्तों से जब मैंने सेट नहीं की है, तो बस ये सब जब मैं सेट करूँगी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ वो भी शेयर करूँगी। जो इवनिंग का व्लॉग मैंने अपलोड किया था वो आप लोगों ने देखा था कि उसमें जो है ना मैंने खाना वगैरह बना लिया। तो अब इससे आगे मैं दिखाऊंगी कि उसके बाद हम लोग क्या करते हैं। अभी 8:30 हो रहे हैं। अभी सबसे पहले जो है ना मैं करूँगी रोटी तैयार, और क्योंकि इसके बाबा जो है ना वो आ गए हैं, थोड़ा बाहर गए हैं, तो उन्होंने कहा चले रोटी बना के रखें, आप मैं आ रहा हूँ। तो अभी जो है ना मैं रोटी की तैयारी करती हूँ और फिर जो है ना बस रोटी वगैरह खाना वगैरह खाते हुए आप लोगों को दिखाती हूँ मैं। मोहम्मद उरहान जो है ना बीमार हुआ है, और मोहम्मद उरहान जो है ना जब बच्चा बीमार हो जाता है तो बहुत ज़्यादा तंग करता है। तो इन 3 दिनों में ना मेरा बहुत ज़्यादा बिज़ी जो है ना वो शेड्यूल रहा है, जिसकी वजह से मैं अपलोड नहीं कर सकी। तो उसके लिए आप सबसे माज़रत। तो आई होप कि आप लोग मेरी जो है ना नाइट टाइम रूटीन जो है वो इंजॉय करेंगे। तो चलिए आइए चलते हैं अपने किचन की तरफ। A few moments later. जी यहाँ पे हम लोग खा रहे हैं अभी खाना और टाइम हो रहा है जी 9। अच्छा अमूमन हमारा अभी डिनर जो है ना वो 8:30 9 9:30 तक, मतलब 9 तक ना अब जो है ना हमारा वो डिनर हो जाता है। पहले जो है ना हम लोग बहुत लेट नाइट खाते थे, यानी 11 बजे 11:30 बजे, तो इतने बजे हम लोग खाते थे। लेकिन अभी जो है ना हम लोग 8 8:30 और मैक्सिमम जो है ना वो 9 बजे तक खाना खा लेते हैं। थोड़ा सा लाइफ स्टाइल में हम लोग चेंजेस कर रहे हैं। अच्छा इसके बाबा ने कहा था कि रहने दे, मैं रोटी बाहर से ही ले आता हूँ क्योंकि मैं वहीं करीब गया हुआ हूँ, तो फिर मुझे रोटी बनानी नहीं पड़ी। चले हम लोगों ने खाना तो खा लिया। यहाँ पे जो है ना इसके बाबा ने कहा चलो आइसक्रीम खाने चलते हैं, गर्मी हो रही है थोड़ी, तो आइसक्रीम खा के ना फिर आते हैं। तो बस यहाँ पे मोहम्मद उरहान को भी मैंने रेडी कर दिया, मैं भी हो गई, इसके बाबा ने भी चेंज कर लिया। हम लोग अभी आ गए हैं जी आइसक्रीम खाने के लिए। अच्छा पूरा दिन ना काम करके बंदा वैसे ही जो है ना थका हुआ होता है, तो थोड़ा सा आउटिंग करना ना बंदे को फ्रेश कर देता है। तो इसके बाबा ने कहा चलें बाहर चलते हैं, थोड़ा सा आइसक्रीम खा के आ जाएंगे। बस हम लोग फिर जो है ना सिर्फ हमें तकरीबन आधा घंटा लगा था और हम लोग जो है ना फिर घर आ गए। और उसके बाद जो है ना मोहम्मद उरहान का टाइम होता है, यानी कि मैं और इसके बाबा मोबाइल रख देते हैं और वो सिर्फ मोहम्मद उरहान का टाइम होता है, और इसके साथ हम लोग खेलें या जो भी करें बस हमने जो है ना इसको टाइम देना होता है। तो आधे से 1 घंटा जो है ना हम इसको प्रॉपर लाजमी देते हैं बग़ैर मोबाइल के और बग़ैर जो है ना किसी डिवाइस के। बस इसके साथ खेलना होता है और इसके साथ जो है ना बातें करनी होती हैं। तो उसमें ये हमें अपनी इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें भी दिखा रहा होता है, यानी कि कभी डांस करके मतलब इंजॉय कर रहा होता है हमारे साथ। तो बस ये है कि बच्चों को टाइम देना चाहिए, हर माँ बाप को चाहिए। बहुत से जो है ना फादर्स होते हैं वो कहते हैं कि नहीं ये तो बस मदर्स का ही काम है, हम कमा लेते हैं, यही बहुत बड़ी बात है। तो ऐसा नहीं होता। देखिए बच्चों को टाइम देना ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
تو یہ دونوں ماں باپ کا فرض ہے کہ وہ بچوں کو جو ہے نا اچھے سے ٹائم دے، چاہے جتنے بھی آپ کے بچے ان کو جو ہے نا پراپر ٹائم دے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچوں کی نا برین ڈیولپمنٹ بھی بہت اچھی ہوتی ہے، اور جو ہے نا آپ بچوں کے نا اچھے دوست بھی بن جاتے ہیں۔ تو بچے جو ہے نا بڑے ہو کے باہر دوست بنانے سے بہتر جو ہے نا اپنے ماں باپ کو دوست بنانا پھر سمجھتے ہیں، جب آپ بچپن میں اپنے بچوں سے اتنی زیادہ اٹیچمنٹ کر لیتے ہیں۔ تو اس لیے چاہے 10 منٹ دیں یا چاہے آدھا گھنٹے دیں یا چاہے گھنٹہ دیں، لیکن اپنے بچوں کو وقت ضرور دیں۔ بائی دا وے جی، ارحان کو جو ہے نا ہم لوگ تھوڑا سا ٹائم دیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا اس کے بابا نے اگر جو ہے نا کوئی مووی وغیرہ کو دیکھنا ہوتا ہے تو بس ٹی وی آن کر لیتے ہیں، اور پھر جو ہے نا عموماً ایسے ہوتا ہے کہ میں چائے رات کو بنا لیتی ہوں، کبھی اس کے بابا کو بہت زیادہ تھکن ہو رہی ہوتی ہے یا مجھے بہت زیادہ تھکن ہو رہی ہوتی ہے نا، تو پھر جو ہے نا میں چائے بنا لیتی ہوں، ورنہ بھی جو ہے نا ہم لوگ رات میں چائے اتنی زیادہ نہیں پیتے، کیونکہ نیند جو ہے نا پھر بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے، خاص کر میری، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے محمد ارحان جو ہے نا ابھی انڈر 2 ایئر ہے، تو یہ پوری رات جو ہے نا چھوٹا بچہ جو ہے نا وہ بے چین ہو رہا ہوتا ہے، کبھی گیس کی وجہ سے تو کبھی کیا بے چینی ہو رہی ہوتی ہے، تو اس لیے جو ہے نا نیند میری بھی بہت زیادہ پھر جو ہے نا ڈسٹرب ہوتی ہے، تو اس لیے میں جو ہے نا ابھی اسکپ ہی کرتی ہوں رات کو چائے پینا۔ اس کے بابا کا اگر دل چاہ رہا تو انہیں زیادہ تر میں بنا کے دے دیتی ہوں۔ بس اس کے بعد جی ہم لوگ آ جاتے ہیں محمد ارحان کے روم کی طرف، کیونکہ ہم نے نکالنا ہوتا ہے اس کا کوٹ، اور یہ میری روز کی ڈیوٹی ہے کہ میں رات کو کوٹ نکالنا ہے اور صبح جو ہے نا پھر ویسے ہی اس کو سیٹ کر کے رکھنا ہے اس کے روم کے اندر، کیونکہ ہم لوگ ابھی جو ہے نا باہر سوتے ہیں، اور جو ہے نا پھر محمد ارحان کو اس کے کوٹ میں سلانا پڑتا ہے، کیونکہ چارپائی پہ نا بہت زیادہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ میرے پاس سے گر نہ جائے، تو اس لیے جو ہے نا میں اس کو کوٹ رکھتی ہوں۔ اور ویسے بھی ابھی میں عادت ڈال رہی ہوں کہ یہ کوٹ میں سونا جو ہے نا وہ شروع کر دے، کیونکہ ابھی ماشاءاللہ تھوڑا بڑا ہو رہا ہے، تو میں چاہ رہی ہوں کہ چلیں کوٹ میں سونا شروع ہو جائے۔ تقریباً جو ہے نا 11 بجے تک محمد ارحان کو میں سلا دیتی ہوں، کیونکہ پھر جو ہے نا اگر اس کو بہت جلدی سلا دو نا پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ رات میں بہت زیادہ اٹھ کے نا بیٹھ جاتا ہے، تو اس لیے جو ہے نا میں کوشش کرتی ہوں 11 اتنے بجے تک جو ہے نا 11:30 بجے تک اس کو میں سلا دیا کروں، کیونکہ ہماری بھی نا سونے کی روٹین اتنی ہوتی ہے، یعنی کہ مجھے تو سوتے سوتے 12 12:30 ہو ہی جاتے ہیں، کیونکہ مجھے تب تک سکون نہیں ملتا جب تک جو ہے نا میں رات کو اپنا کچن پورا ڈن نہ کروں، کیونکہ مجھے صبح جو ہے نا اپنا کچن وہ بالکل میسی نہیں اچھا لگتا، اور نہ ہی جو ہے نا گندے کچن میں مجھ سے ناشتہ بنتا ہے، تو رات کو چاہے جتنی بھی دیر ہو جائے میں اپنا کچن جو ہے نا وہ کلین کر کے ہی سوتی ہوں، اور جو ہے نا اپنے برتن واش کر کے ہی سوتی ہوں۔ اس لیے آپ لوگوں نے میری ویڈیوز میں دیکھا بھی ہوگا کہ صبح کے ٹائم جو ہے نا جب میں اپنا کام کر رہی ہوتی ہوں تو میرے برتن نہیں ہوتے، کیونکہ رات کو میں اپنے سارے برتن جو ہے نا وہ ڈن کر کے سوتی ہوں، اور جو ہے نا ہمارے بڑوں نے بھی ہمیں یہی سکھایا ہے کہ اپنا جو ہے نا کام کل پہ مت چھوڑو، یعنی آج کا کام کل پہ مت چھوڑو۔ تو میری ماما جو ہے نا ان کی روٹین ہوتی تھی کہ وہ جو ہے نا رات کو برتن نہیں چھوڑتی تھی، وہ دھو کے جو ہے نا وہ کلین کر کے سوتی تھی، تو بس وہی دیکھ دیکھ کے نا وہی چیز ہمارے اندر بھی ڈیولپ ہوئی ہے، اور وہی چیز جو ہے نا میں خود بھی جو ہے نا وہ کرتی ہوں، اور مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا کہ میں اپنے کچن کے برتن جو ہے نا رات کو پوری رات ایسے ہی گندے چھوڑ دوں اور پھر جو ہے نا صبح واش کروں۔ ہاں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کچھ ایسا بنا لیتی ہوں جو بہت زیادہ جیسے چکناہٹ ہو رہی ہوتی ہے، تو اس برتن کو میں ڈیپ کر کے رکھ دیتی ہوں تاکہ جو ہے نا صبح تک وہ صحیح ہوا ہو، تو بس 1 2 اگر ایسے برتن ہو تو وہ پڑے ہوتے، ورنہ جو ہے نا برتن میرے نہیں پڑے ہوئے ہوتے، تو صبح صرف جو ہے نا پھر میرے ناشتے والے ہوتے ہیں برتن، تو میرے لیے وہ بہت زیادہ آسانی ہو جاتی ہے۔ اور ایسا ہوتا ہے کہ بندہ جتنا تھک کے سوتا ہے نا رات کو اتنی زیادہ جو ہے نا پرسکون نیند آتی ہے، چاہے بچہ پوری رات تنگ کر رہا ہوتا ہے لیکن نیند آنا بھی تو بہت زیادہ ضروری ہے نا، تو جتنی تھکن ہوتی ہے نا اتنی اچھی اور گہری نیند آ رہی ہوتی ہے۔ بس اللہ جو ہے نا سب کے بچوں کو سلامت رکھے، ہر کسی کو ہنستا بستا آباد رکھے، جن میری بہنوں کے گھر نہیں ہے اللہ ان سب کو جو ہے نا اپنا گھر عطا کرے، اور جو ہے نا وہ اپنی فیملی کے ساتھ ہنسی خوشی رہیں، آمین ثم آمین۔ بس جی ہر ہاؤس وائف اور ہر مدر کی طرح نا میری بھی یہی روٹین ہے جو سب کی ہوتی ہے، تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو نا آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔